بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. تھانہ نیو کراچی کے ایس ایچ او طاہر خان کی مبینہ سربراہی میں گٹکا مافیا سے بتہ خوری سرعام کی جاتی ہے. ہمارے سٹی رپورٹر عابد علی دند کے مطابق جبکہ اس سلسلے میں علاقہ مکینوں پر ناجائز ایف آئی آریں بھی کاٹی جاتی ہیں. ایس ایچ او طاہر خان کی مبینہ سربراہی میں گٹکا مافیا کا بازار گرم ہے جبکہ پولیس سرعام بتہ خوری کرنے میں مصروف دکھائی دیتی ہے. اہل علاقہ نے ایڈیشنل آئی جی ڈی آئی جی اور ایس ایس پی سینٹرل سے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں فی الفور تحفظ دیا جائے اور راشی پولیس افسران کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے.